بسم الله الرحمن الرحيم. مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وقال جل في علاه إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق اللہ العظیم. تمام قسم کی تعریفیں و حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہم تمام کو پیدا کیا ہے اور ہم تمام کو موت دے گا, موت دینے کے بعد ہم تمام کو دوبارہ جلا کرے گا. اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جن کو اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو رمضان کے ان مبارک راتوں سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق بخشے. اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کے گردنوں کو جہنم سے رہا کرے اور ان لوگوں میں سے کر دے جن کو اللہ تعالیٰ رمضان کے اس مبارک مہینے میں جنتی قرار دیتا ہے. آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ ہمارے اس امت مسلمہ پر ڈھیر سارے نعمتیں کیا ہے. یہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی امت ہے جو آخری میں آئی لیکن قیامت کے دن جنتیوں میں سے سب سے زیادہ جنتی اسی امت کے ہوں گے. اور یہ امت کی خوبی میرے دوستو اتنی ہے کہ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ بعض انبیاء علیہ السلام جب ان کو اس امت کے تعلق سے بشارت دی گئی تو ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس امت کا ایک فرد بنا دے. جب ان کے سامنے اس امت کی امت محمدیہ کے فضائل گنائے گئے, ان کی خوبیاں بتائی گئی, تو وہ نبی نے کہا کہ اللہ مجھے اس امت کا ایک فرد بنا دے. یہ امت کی ڈھیر ساری خوبیاں ہیں میرے دوستوں. یہ امت کو اللہ تعالیٰ نے اکثر و بیشتر مسائل میں آسانی پیدا کر دی, بہت آسان ہے یہ امت. ان لوگوں کے لیے جو احکامات دیے گئے ہیں بہت آسان ہیں اور ان لوگوں کے لیے بہت سارے چھوٹ ہیں, آپشنز ہیں. آدمی فلاں عبادت نہیں کر سکتا تو اس کے لیے ایک دوسری صورت ہے, وہ بھی نہیں کر سکتا تو تیسری صورت ہے. تقریباً ہر مسئلے میں اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا کر دی. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تعالیٰ تم لوگوں کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے, سختی کا معاملہ کرنا نہیں چاہتا. جیسے اس سے پہلے والوں کے ساتھ سختی سے معاملات کیے گئے, ان لوگوں کے پاس سختی سے حساب کتاب لیا گیا,
ان لوگوں پر جو احکامات نازل کیے گئے، ان کو جن چیزوں کی تعلیم دی گئی، اس میں سختی تھی، شدت تھی، چھوٹی غلطی کو بھی بڑے کفارے سے اس غلطی کی تلافی کرنی پڑتی تھی۔ بنی اسرائیل کے لوگوں نے جب غلطی کی، ان لوگوں نے ایک بچھڑے کو اپنا خدا بنا لیا، تو اللہ تعالی نے ان کو بطور سزا یہ کہا گیا، ان کو یہ کہا کہ تم آپس میں قتل کر لو، اقتلوا انفسکم، آپس میں قتل کر لو۔ کفارہ کیا ہے؟ آپس میں لڑ کر ایک دوسرے کو قتل کر لو، یہ کفارہ ہے غلطی کا۔ کیا ہے؟ ان لوگوں نے بچھڑے کو خدا مان لیا، کفارہ ہے۔ ان لوگوں کو کہا گیا کہ بیت المقدس میں داخل ہو، نہیں داخل ہوئے، ان کو فتنے کی سوچی، شرارتی کیے، تو ان کو 40 سال تک سینا کے صحراؤں میں اللہ تعالی نے بھٹکا دیا۔ انہا محرمت علیہم 40 سنہ یتیہون فی الارض، اللہ تعالی ان لوگوں پر 40 سال تک بیت المقدس حرام قرار دیا۔ بیت المقدس میں یہ لوگ جا نہیں پائے، 40 سال تک صحرا میں گھومتے رہے۔ تو میرے دوستوں، ایک سے اوپر ایک سختیاں تھیں، لیکن ہمارے امت میں دیکھیے، ایک کے اوپر آسانیاں ہیں، ڈھیر سارے آسانیاں اور ڈھیر ساری نعمتیں۔ ان تمام رحمتوں کی، ان تمام جو ہے آسانیاں، ان تمام خوبیوں کی چوٹی، تر امتیاز میرے دوستوں، یہ قرآن کریم ہے جو ہمارے پاس ہے۔ یہ جو کتاب ہے میرے دوستوں، اس کی اہمیت ہم مسلمان بہت کم جانتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم مسلمان جو سلوک کرنا ہے، وہ سلوک صحیح طور پر نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس کا حق ہم مسلمان صحیح معنی میں ادا نہیں کر پا رہے ہیں، خاص طور پر آج کے اس دور کے۔ یہ کتاب جو ہمارے پاس ہے میرے دوستوں، یہ کتاب، اس کے اندر دوسرے ڈھیر سارے خوبیاں ہیں، معلومات کے اعتبار سے، انفارمیشن کے اعتبار سے، اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتے، لیکن اس کی جو حفاظت کی گئی، اس کی جو پرزرویٹیو ہے، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی، یہ تصور سے باہر ہے۔ کسی بھی کتاب کی ایسی حفاظت نہیں کی گئی۔ آج ہم جب دنیا میں نظر ڈالتے ہیں، تو بعض ایسے مذاہب ہیں جو بڑے بڑے ہیں، جیسے عیسائی، کرسچینٹی، اس کے بعد جیوزم، یہودیت، اور اس کے بعد ہندوزم۔ یہ ایسے مذاہب ہیں جو ساری دنیا میں ان کے پیرو سب سے زیادہ ہیں، بہت بڑی تعداد میں ہیں، اور یہ مذاہب، ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ان لوگوں کے پاس اللہ کی نازل کردہ کتابیں موجود ہیں۔ مثال کے طور پر ہندو کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے پاس وید ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا کلام ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اس کلام کی اتباع کرتے ہیں، لیکن جب ہم وید کی تحقیق میں جاتے ہیں، اس کے جو ہے اوراق کو الٹتے ہیں، تو ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ خالص اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ بہت پہلے زمانے میں نازل کیا گیا ہے، اسے لکھنے والے بہت بعد میں آئے، اور وہ اس دور کے رشی منی تھے، بڑے حضرات تھے، ان لوگوں نے اپنے حفظ پر اعتماد کرتے ہوئے اسے لکھا ہے۔ یہ ڈائریکٹ اللہ کا کلام درج نہیں کر دیا گیا ہے، بلکہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نازل کیا ہو، لیکن ان لوگوں نے اس کی حفاظت نہیں کی۔ تو بعد کے لوگ جب آئے، تو اب ان لوگوں نے سوچا کہ ہم لوگوں کو عمل کرنے کے لیے کوئی دستاویز کی ضرورت ہے، کوئی دستور کی ضرورت ہے، تو ان کے بڑوں نے اجتماع کیا، تو ان لوگوں نے اسے لکھا، ان کو جو بھی یاد ہے لکھا۔ تو کیا ہو گیا؟ بشری کلام آ گیا، انسان کا کلام داخل ہو گیا، تو اس کی قدوسیت ختم ہو گئی، اس کی پاک بازی ختم ہو گئی، اللہ کا کلام نہیں رہا۔ اللہ کے کلام کی خوبی ہے کہ اس میں خلط ملط نہ ہو، پیور ہو۔ اگر خلط ملط ہو جائے، اللہ کہتا ہے کہ یہ میرا کلام نہیں، پیور ہو، جیسے اللہ تعالیٰ نازل کیا ویسے ہی موجود ہو۔ تو وید میں نظر ڈالتے ہیں تو بالکل یہ میزان پر نہیں اترتا، بالکل یہ بیلنس میں نہیں آتا، برعکس معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ رشی منیوں نے، ان کے جو بڑے حضرات تھے، ان لوگوں نے اپنے باتیں اس میں داخل کر دی ہے۔ کیسے معلوم ہوا؟ کانٹرڈکشن، فلاں آدمی فلاں زمانے میں لکھا ہے، فلاں آدمی فلاں زمانے میں لکھا ہے۔ تو کیا ہو گئے؟ وید کی کئی اقسام ہو گئے، رگ وید، یجر وید، اس نام سے ڈھیر سارے وید نظر منظر عام میں آئے، اور اس کے بعد ان لوگوں نے اس کی شرح لکھی اپنیشد کے نام سے، وہ بھی ڈھیر سارے ہیں۔ تو ان باتوں میں پورا کلام کیا ہو گیا؟ خلط ملط ہو گیا، حق بات بالکل ناپید ہو گئی، ختم ہو گئی۔ اس کے بعد ہماری نظر یہودیوں پر پڑتی ہے، ان کے کتابوں کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں، تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بڑی کتاب دی تھی، بڑی مقدس کتاب دی تھی، اس کا نام تھا میرے دوستوں تورا۔ تورا یہ بہت مقدس کتاب ہے،
اور بہت اللہ کو پسندیدگی کی کتاب ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے تین کام کیا ہے, اپنے ہاتھوں سے. اس میں سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنت کو اپنے ہاتھوں سے سنوارا ہے. سبحان اللہ, جنت کے جو جھاڑ ہیں, جو پیڑ ہیں, جنت کے جو عجیب مناظر ہیں, خلاب مناظر ہیں, دل فریب مناظر ہیں, اسے اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے سجایا ہے. خاص اس کی جو ہے حفاظت اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے رکھی ہے, اپنے ہاتھوں سے سجایا ہے. دوسری چیز, اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کے چہرے کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. یہ جو چہرہ انسان کا ہے یہ بہت خوبصورت ہے, یہ خوبصورتی کسی مخلوق میں نہیں ہے. اسی لیے جن انسان کو دیکھتے ہیں تو حسد کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ مٹی کے پتلے, اتنی خوبصورتی کہاں سے آ گئی؟ کیونکہ ان لوگوں کے چہرے بڑے بھیانک ہوتے ہیں, آدمی دیکھے گا تو 3 مہینے بخار پڑ جائے گا, اس کے بعد ہو سکتا ہے مر بھی جائے, بڑے بھیانک ہوتے ہیں. لیکن انسان سب سے خوبصورت ہے, جانوروں میں سب سے خوبصورت ہے. اس کے لیے جو ہے ایک ایسا سر رکھا گیا جس میں پورا کیا ہے ڈیٹا بیس محفوظ ہے اس کے لیے, اور دماغ اس کے اندر غیر معمولی اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کے چہرے کو اپنے ہاتھوں سے بنایا. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ آدمی کے لیے جائز نہیں کہ کسی کو چھانٹا مارے, اگر مارے تو بھی تھوڑا دہلی سے ٹچ کریں, لیکن کھینچ کے چہرے پر مارنا, اذیت دینا, یہ جائز نہیں, بالکل جائز نہیں. تیسری چیز اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے کیا میرے دوستو, اللہ تعالیٰ نے تورات کو اپنے ہاتھوں سے لکھ کر دے دیا. تورات جو کتاب تھی یہودیوں کی, موسیٰ علیہ السلام پر جو کتاب نازل کی گئی ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے لکھی ہے. تو آپ کو خود بخود معلوم ہو جائے گا کہ اس کی خوبی کیا ہے, بہت معتبر کتاب ہے تورات اللہ کے پاس. لیکن یہ کتاب کی حالت کیا ہے میرے دوستوں, یہودیوں نے آپس کے جھگڑے میں, آپس کے مسائل میں, آپس کے فتنوں میں اسے گما دیا, اس کے حافظ نہیں تھے. سبحان اللہ, تورات کا کوئی میں حافظ ہوں؟ نہیں ہے, کوئی حافظ نہیں ہے, اس کے حرف حرف کو حفظ کرنے والے نہیں تھے. ہے کتاب, کتاب کی شکل میں رکھی ہوئی ہے, ضرورت پڑے تو اٹھائے دیکھے. انبیاء علیہ السلام آتے تھے, یہ کتابوں کی شرح کرتے تھے, یہ مسائل لوگوں کو سناتے تھے. لیکن یہودیوں نے خاص طور پر داؤد علیہ السلام کے بعد آپسی اختلافات میں اس کتاب کے پرخچے اڑا دیے, اس کے جز جز ہو کر گم ہو گئے, لوگوں نے اسے گما دیا, مقدس کتاب نہیں ہے. تو بعد میں اللہ کے ایک نبی آئے جن کا نام تھا عزیر, انہوں نے کیا کیا, یہ کتاب کے بعض ٹکڑوں کو جمایا, اس کی حفاظت کی ذمہ لی, اور اس کے بعد چند چیزوں کو انہوں نے ریکٹیفائی کیا, لیکن پورا ریکٹیفائی کر نہیں سکے, حفاظت نہیں ہوئی. اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آئے, یہ مشہور کتاب بائبل کے نام سے لوگوں کے پاس ہے. یہ کتاب کی اہمیت کیا ہے, یہ کتاب کے جو ہے حقائق کیا ہے, یہ کتاب میرے دوستو اس میں ایک لفظ بھی عیسیٰ علیہ السلام کا نہیں ہے. یہ کتاب لکھنے والے عیسیٰ علیہ السلام کے حوارین کے حوارین کے حوارین, عیسیٰ علیہ السلام جانے کے بعد 80 سال کے بعد یہ کتاب کی حفاظت کرنے کی کوشش کی گئی. اسی لیے آپ بائبل اٹھا کر پڑھیں گے تو بائبل کی کئی قسم ہے, لوقا, یوحنا, مرقش, کئی ہیں. یہ کون ہے, یہ لوقا, محنا, یہ سب عیسیٰ علیہ السلام کے حوارین کے شاگردوں کے شاگرد ہیں. جب ان کا دور آیا تب ان سے لوگ مسائل پوچھے, جب یہ لوگ زبانی کہتے تھے, بولے کہ تم لوگوں کے پاس کوئی کتاب نہیں جس پر ہم اعتماد کر سکتے ہیں, تو اس کے بعد کے علماء نے اسے لکھا. اسی لیے آپ بائبل اٹھا کر پڑھیں گے, جو آدمی قرآن پڑھ پڑھ کر اس عادی ہو گیا, بائبل کھول کر پڑھے گا تو ہنسے گا, کیا بھائی جی, کم از کم یہ کہے گا کہ لکھنے والا کم از کم کتاب کے اصول کو تو فالو کرتا. آیت نمبر لکھے, آیت ہی نہیں ہے, آیت نمبر 250 اس کے سامنے آیت ہی نہیں ہے, آیت کہاں بھائی, مس ہو گئی, معلوم نہیں کہاں ہے. یہ حالت ہے میرے دوست بائبل کی. تو کب اس کی حفاظت کے تعلق سے سوچا گیا, 80 سال کے بعد, 90 سال کے بعد. عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی بھی اس کتاب کی حفاظت نہیں کی, کبھی بھی لوگوں کو نہیں کہا کہ لوگوں لکھو, اسے نہیں ہوا. وہ تھے صرف 3 سال, ان کا مشن 3 سال کا تھا. 3 سال ان کو یہودیوں نے اتنا ستایا, اتنا ستایا, اتنا ستایا کہ بیان سے باہر آدمی بیان کرے گا تو پریشان ہو جائے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے لیے آخری عیسیٰ علیہ السلام بھیج کر حجت قائم کر دی, بتایا کہ اس کے بعد اگر تم لوگوں کو اللہ تعالیٰ اگر حفاظت کرے تو پوچھنا. عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان لوگوں نے بدسلوکی کی, یہاں تک کوششیں کی کہ قتل کر دیا جائے, قتل کے لیے بھی ان لوگوں نے سوچا, یہودیوں نے. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی پھٹکار نازل ہوئی, اس کے بعد یہودیت کو اور اس کے بعد بنی اسرائیل کی امامت کو اللہ تعالیٰ نے چھینا لیا.
کئی سال ان لوگوں کے پاس امامت تھی، تقریباً 3000 سال تک زمین میں یہ لوگ دین بولنے والے تھے، ان لوگوں کی اہمیت تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کے بعد یہ چیز چھنا لی، خلاص بات ختم ہو گئی، اب کوئی بات جو ہے نہیں رہی. تو وید ہو یا پھر اولڈ ٹیسٹامنٹ ہو جو تورات کے نام سے، یا پھر نیو ٹیسٹامنٹ ہو جو بائبل کے نام سے، کسی کی بھی حفاظت نہیں ہے. اگر یہ تینوں کتابوں کی حفاظت نہیں ہے تو دوسرے مذاہب کا کیا کہنا؟ دوسرے مذاہب جن کے پیرو بہت کم ہیں ان لوگوں کی کتاب کا کیا کہنا؟ یہ جو ہمارے پاس جو گرو نانک ہے، ان لوگوں کی جو نئی مذہب ہے، یہ لوگ اب نکلے ہیں 400-500 سال، اس کے باوجود کتاب کی حفاظت نہیں ہے. یہ تمام چیزوں پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں اور اس کے بعد ہماری نظر قرآن پر ٹکتی ہے تو آدمی کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں، ہاتھوں کے طوطے اڑ جاتے ہیں، نیند ختم ہو جاتی ہے، مومن خوشی سے پھولے نہیں سماتا، اس کے پیر زمین میں نہیں ٹکتے جب اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ کتاب کی حفاظت غیر معمولی طور پر کی گئی ہے. اس میں کا ایک حرف آگے پیچھے نہیں، جیسے نازل ہوا ویسے ہی درج کر دیا گیا، کوئی چینجز نہیں ہے. اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود کہتا ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے اس کتاب کو نازل کیا ہے، ایک کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہے، ہم اس کی حفاظت کریں گے. یہ ایسی آیت ہے جو تورات میں یا پھر بائبل میں نظر نہیں آتی. یہودی جب بھی یہ آیت پڑھتے ہیں تو غصے سے، غیظ و غضب سے آتش فشاں ہو جاتے ہیں کہ کیا عجیب و غریب حفاظت ہے اس کی. اب اس کے پر دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی ذمہ داری لے لی، اور اس کے بعد کیا ہے، اس کی حفاظت ایسی کی گئی لوگوں کو یاد دلا دیا گیا، حفظ کر لو، بس دل میں محفوظ ہے، دل میں محفوظ ہے، آیتیں دل میں درج ہے. یہ کتاب جو ہمارے پاس رکھی ہوئی ہے، ہم اس کتاب کی اہمیت نہیں، ہمارے پاس یہ تو کاغذ ہیں، اگر یہ سارے دنیا والے مل کر جمع ہو کے جلا دیں تو ہم کتنے منٹ میں جمع کر سکتے ہیں؟ 5 منٹ، صرف 5 منٹ دے ہم مسلمانوں کو دوبارہ جمع کر دیں گے اس کتاب کو. ایسے ایسے حافظ ہیں، آیتوں کے حافظ نہیں ہیں بلکہ آیت کے صفحے نمبر کے حافظ ہیں، ایسے حافظ ہیں. ایک ہمارا ساتھی تھا مکے میں، اس کے پاس جا کر آپ صفحہ نمبر بولیں گے، صفحہ نمبر 200 لائن نمبر 4 وہ پڑھتے جائیں گا، صفحہ نمبر 150 لائن نمبر 6 پڑھتے جائیں گا، صفحہ نمبر 300 لائن نمبر 7 پڑھتے جائیں گا. ایسے حافظ ہیں، غیر معمولی حافظ ہیں، تصور نہیں کر سکتے ایسی حفاظت، تصور نہیں کر سکتے، خطرناک حفاظت کیا اللہ تعالیٰ. تو میرے دوستو، آج ہم جس صحابی کے تعلق سے سننے والے ہیں وہ جو ہے اسی کوچے کے ہیں، اسی فیلڈ کے ہیں. ان کا ذکر کچھ اس طریقے سے آتا ہے کہ حضرت معاویہ کا دور ہے، مروان بن حکم مدینے کا گورنر ہے، تو ایک صحابی کی وفات ہے، ایسا عالم تصور سے باہر، سارے مدینے والے غمگین ہیں، خاص طور پر اہل علم علماء ان کی حالت نڈھال کی ہے. ان کو جب خبر ملی کہ فلاں ہستی وفات پا گئی تو ابو ہریرہ چلا اٹھے. ابو ہریرہ نے کہا کہ علم اسی طریقے سے جاتا ہے، ابو ہریرہ نے کہا علم اسی طریقے سے جاتا ہے، آج امت کا سب سے بڑا عالم گزر گیا ہے. اور اس کے بعد ابن عباس قبرستان میں جاتے ہیں، تدفین کے وقت، تکفین کے وقت سامنے رہتے ہیں اور ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہے. ابن عباس ترجمان القرآن، بہت بڑے عالم قرآن کے، ان کی حالت یہ ہے کہ آنکھوں سے آنسو جا رہے ہیں. ان کے پاس یہ جب بھی جائیں ان کے ساتھ کیا ہے، ایک امت ساتھ ہوگی. ابن عباس کی خوبی کیا ہے، جہاں کہیں بھی جائے ان کے ساتھ ایک امت ہوگی، گویا کہ ایک بادشاہ ہے، ان کے جو ہے گارڈز ہے، ایک امت، طلبا کی امت، اسٹوڈنٹس کی امت ہوتی ہے ان کے ساتھ. ان کے طلبا ابن عباس کو دیکھ کر پریشان ہو گئے، بولے کہ اتنا رو رہے ہیں آپ، کیا مسئلہ ہے؟ تو بولے لوگوں اس طریقے سے علم جایا کرتا ہے، آج ہم لوگوں نے علم کے بہت بڑے حصے کو سپرد خاک کر دیا ہے، مٹی میں دفن کر دیا ہے. یہ کہہ کر بڑی جو ہے پریشانی کے عالم میں قبرستان سے باہر نکلتے ہیں. میرے دوستو، یہ صاحب جن کے لیے ابن عباس نے ایسے الفاظ کہے، ابو ہریرہ نے ایسے الفاظ کہے، اور ان کے لیے سارا مدینہ پریشان ہو گیا، خاص طور پر اہل علم رو رو کے ان کی حالت رہ گئی. یہ میرے دوستو صحابی جن کا نام ہے زید بن ثابت الانصاری، زید بن ثابت الانصاری، یہ مدینے کے رہنے والے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، نزول اجلال کیا مدینے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کئی لوگ آئے ملاقات کرنے کے لیے. ایک صحابیہ آئی، ساتھ اپنے پاس بچہ رکھی ہوئی ہے، یہ بچے کو لا کر کہتی ہے کہ اللہ کے رسول، یہ بچے کا نام زید ہے، ان کے والد ثابت کب کا وفات پا گئے ہیں،
یہ جو ہے اللہ کے رسول، اس کی خوبی یہ ہے کہ بچے کی عمر 11 سال کی ہے، لیکن اسے جتنا بھی قرآن پڑھایا گیا اس نے سب کو حفظ کر لیا ہے، تقریباً اسے 17 سورتیں یاد ہے اللہ کے رسول. تو اللہ کے رسول بہت خوش ہوئے جب بھی اللہ کے رسول کے مجلس میں قرآن کا ذکر آئے، قرآن کے حافظ کا ذکر آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے میں بشاشت کی لہریں دوڑ جاتی، بہت خوش ہوتے. اب جب یہ بچے کو دیکھے 11 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، جو کلام لائے ہیں اس کی دیدار نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود اس نے 17 سورتیں یاد کر لی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، قریب کھینچ کر لاتے ہیں، کہتے ہیں کہ فلاں سورت پڑھنا، پڑھتی جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ فلاں سورت یاد ہے تم کو، ہاں اس کو پڑھیے، پڑھتے جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ آیت کیا ہے، صحابی پڑھتے جاتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور اس کے بعد سے کہہ دیے کہ کل روز میرے پاس آنا، کل تمہاری ڈیوٹی میرے پاس ہے. اس کے بعد سے فجر پڑھتے ہیں مسجد میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ رہتے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے اندر، یہ بچے کے اندر غیر معمولی خوبیاں دیکھی. جب مسئلہ لکھنے کا آیا تو بچہ لکھنا شروع کیا تو خط گویا کہ پرنٹ ہے، پرنٹ ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، بولے کہ اس صاحب کو میں اپنے ساتھ رکھتا ہوں، ساتھ رکھتے تھے اور ہمیشہ وہی آئی تو زید بن ثابت وہی لکھا کرتے تھے. یہ اپنی زندگی میں کئی واقعات سناتے ہیں، وہ اپنے جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آقا و مولا کے ساتھ کیسے زندگی گزارے، یہ ڈھیر سارے واقعات سناتے ہیں. ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں مجلس میں بیٹھا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بازو بیٹھے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تنگ ہونے کی وجہ سے ان کا ران میرے ران کے اوپر آ گیا اور میں خاموشی سے صبر کرتا رہا، اور اچانک ہوا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی نازل ہونا شروع ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی کا استقبال کر رہے ہیں، وحی نازل ہو رہی ہے. زید بن ثابت کہتے ہیں کہ مجھے اتنی درد ہوئی، اتنا درد ہوا، اتنا سخت ماحول تھا کہ میں ڈر گیا کہ کہیں میرے ران چور چور نہ ہو جائیں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی ختم ہوتی ہے تو زید بن ثابت سے کہتے ہیں کہ کیا تمہارا ران صحیح ہے؟ زید بن ثابت کہتے ہیں کہ صحیح ہے اللہ کے رسول، کچھ بھی نہیں ہو. تو یہ صحابی جو وحی کے بوجھ کو بھی سنبھالے ہیں، میرے دوستوں ان کا بہت بڑا مرتبہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. جب جنگ بدر کا موقع آیا، لڑنے کے لیے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے آپ کی عمر صرف 12 سال ہے، 3 سال کم ہے، 3 سال کے بعد آنا. بولے اللہ کے رسول میں لڑ سکتا ہوں؟ میں ایسا آدمی نہیں ہوں کہ پیچھے رہنے والا ہوں. بولے کہ نہیں، سب کچھ صحیح ہے، ہم آپ کی دادی شجاعت دیتے ہیں، لیکن آپ ہمارے ساتھ لڑ نہیں سکتے. احد میں آئے تو احد میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم رد کر دیا. اس کے بعد جب جنگ خندق کا موقع آیا، احزاب کا موقع آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی. جب خندق کھود رہے تھے تو ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آتا. ہوتا یہ ہے کہ یہ خندق کھودتے کھودتے تھک کر جو ہے کھڑ گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آئے، آ کر دیکھ کر بولے نعم الفتح زیدن، جو ہے زید کتنا اچھا لڑکا ہے، اتنی محنت کرتا ہے. یہ کہہ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. ان کے ایک چچا تھے جو ان سے بہت بڑے نہیں تھے، 3-4 سال کی عمر کے تھے، لیکن ان دونوں کے بیچ میں کشمکش ہوتی رہتی، یہ ان کو مذاق کرتے، یہ ان کو مذاق کرتے، دونوں کے بیچ میں ایسے واقعات ہوتے. ہوا یہ کہ زید کھوتے کھوتے تھک کر ایک مرتبہ جو ہے ایسے ہی سو گئے، بہت دیر سو گئے. تو ان کے چچا جن کا نام عمارہ تھا، آگے بڑھ کر ہاتھ سے کھلاڑی لے لی، دوسری چیزیں لے لیے، لے کر جا کر چھپا دیے. ادھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے، پھر دوبارہ گزر ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قم یا ابا رقاد، اے سونے والے اٹھ جاؤ. تو زید بن ثابت چمک کر اٹھتے ہیں تو دیکھ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہیں اور جو ہے اپنی کھلاڑی کو تلاش کر رہے ہیں، کھلاڑی نہیں ہے. تو ان کے چچا دور سے ٹھہر کر ہنس رہے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ لیے، بولے کہ زید کے ساتھ مذاق مت کرو، زید ہے، زید بن ثابت ہے، اس کے ساتھ مذاق مت کرو. یہ کہہ کر آگے چلے گئے. تو زید کو جو ہے یہ واقعہ بہت گراں گزرا کہ چچا نے اس کے ساتھ مذاق اڑایا. ہوا یہ کہ جب جنگ تبوک کا موقع آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو حارثہ جو زید کا قبیلہ تھا، اس کا علم، اس کا جھنڈا جو ہے عمار کے پاس دے رکھے تھے. جب لڑائی کے لیے نکلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمار کو بلائے، بلا کر بولے کہ جھنڈا دو. جھنڈا دیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈا لے کر زید کے ہاتھ میں دے دیے. تو زید جو ہے بہت خوش ہوئے. عمار کو کافی جو ہے گراں گزری بات. فوراً بولے اللہ کے رسول یہ کیا قصور ہے، میں نے کچھ قصور کیا، میری کچھ غلطی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہے نہیں نہیں، یہ آدمی تمہارے سے زیادہ قرآن حفظ کیا ہوا ہے، تمہارے سے زیادہ سورتیں جانتا ہے، تو اس کے لیے حق بنتا ہے کہ یہ جھنڈا تھامے. تو جھنڈا تھام کر یہ جنگ کے میدان میں گئے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے جو ہے ڈھیر سارے کام لیے اور ان کے جو ہے فلاح ملی. اس کے بعد یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب یہ تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس خاص طور پر وحی کا کام لیتے تھے.
کتابت وحی، کیونکہ خط اچھی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ رکھتے تھے، جب بھی آیت نازل ہوئی کہتے کہ زید اسے لکھو، تو زید کیا کرتے تھے مختلف چیزوں میں اس کو لکھا کرتے تھے۔ قرآن کی حفاظت میرے دوستو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیسے ہوئی، کبھی چمڑی میں لکھتے تھے، کبھی پتھروں میں لکھتے تھے، کبھی اون کے ہڈیوں میں لکھتے تھے، اور کبھی جو ہے پتوں میں لکھا جاتا تھا۔ جو بھی آیت نازل ہوئی، جو بھی چیزیں ملی، اس زمانے میں پیپرز نہیں تھے جی، اے فور اے تھری اے اسٹیس کے پیپرز نہیں تھے، لکھنے کے مسائل جو ہے لکھنے کے اسباب بہت کم تھے، اتنا آسان نہیں تھا لکھنا، تو جب بھی چمڑی مل جاتی اس میں لکھ دیتے، پتی میں لکھ دیتے، ہڈیوں میں لکھ دیتے۔ اس طریقے سے قرآن کی حفاظت ہوئی۔ زید بن ثابت یہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ قرآن کی آیت نازل ہوئی تو میں نے لکھ لیا اسے، دوسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا کر بولے کہ زید فلاں آیت میں غیر اولی الضرر کو ایڈ کر لینا، یہ تین لفظ کو ایڈ کر لینا۔ زید کہتے ہیں کہ میں گھر میں جا کر اس ہڈی کو دیکھا تو ہڈی میں وہ لکھنے کے لیے جگہ نہیں تھی، غیر اولی الضرر لکھنے کے لیے مجھے جگہ نہیں ہوئی، تو میں نے ہڈی کے پیچھے کے حصے میں غیر اولی الضرر کو لکھ لیا۔ تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ زید الفاظ کی جو ہے حفاظت کیسے کیا کرتے تھے، کیسے لکھا کرتے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس وحی کا کام لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف لوگوں کے پاس مختلف وقت میں وحی کے کام لیے ہیں، معاویہ رضی اللہ عنہ بھی جو ہے وحی کا کام کیے، دوسرے صحابہ بھی تھے، لیکن زید بن ثابت کی خوبی یہ ہے کہ یہ ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے اور مرتے دم تک وحی لکھا کرتے تھے، مرتے دم تک۔ بعض لوگ لکھے اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھیج دیا، لیکن زید کیا تھے، یہ کمیٹی کے پرماننٹ ممبر تھے، وحی آ جائے تو زید اس کے ذمہ دار ہیں، تو یہ لکھا۔ اس طریقے سے زید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کو پورا حفظ کیے، حفظ کے ساتھ ساتھ زید نے یہ کوشش کی کہ جو بھی قرآن کے دستاویز ہیں جس میں قرآن لکھ کر رکھا گیا ہے اسے سب جمع کریں۔ تو زید نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ تمام چیزوں کو جمع کر کے اپنے پاس رکھی ہوئی تھی۔ صحابہ کیا کرتے تھے، زید ایک نسخہ لکھتے تھے، دوسرے صحابہ ان کا نسخہ لکھتے تھے، جیسے عبداللہ بن مسعود تھے ان کے پاس ایک نسخہ تھا، علی رضی اللہ عنہ ان کے پاس ایک نسخہ تھا، اور دوسرے صحابیات عائشہ ان کے پاس ایک نسخہ تھا، دوسرے صحابہ جیسے عبداللہ بن عمر ان کے پاس ایک نسخہ تھا، ہر آدمی کے پاس نسخے تھے، سب اپنے طور پر لکھا کرتے تھے، لیکن جو نسخہ آفیشیل، جو نسخہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آفس سے رجسٹرڈ ہے، وہ کون سا نسخہ ہے، زید بن ثابت کے پاس۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت زید بن ثابت نے پورے نسخے جمع کر کے اپنے پاس رکھ لیے، یہ زید کی جو ہے بہت بڑی خوبی تھی۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے زید بن ثابت کے پاس صرف وحی نہیں لکھتے تھے بلکہ خطوط بھی لکھ کر لیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے بعد کیا کیے، یہ خطوط کا سلسلہ جاری کیے، بڑے بڑے بادشاہوں کو خطوط لکھ کر بھیجتے تھے، ایک ایک طرف ایک ایک لوگوں کو بھیجا، حاطب بن ابی بلتا کو مصر کو بھیجے، ایک دوسرے صحابی کو شام کو بھیجے، ایک دوسرے صحابی کو یمن کو بھیجا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط کا سلسلہ شروع کیا۔ خطوط میں کیا ہوتا تھا کہ اے خط پڑھنے والے، اللہ تعالیٰ تجھے ہدایت دے، اسلام قبول کر تیرے لیے سلامتی ہے، اگر تو اسلام قبول نہیں کرے گا تو تیرے لیے پریشانیاں ہیں، تجھ پر جو ہے گناہ کے پورے بھنڈار ڈال دی جائیں گے، تو تیرے لوگوں کا ذمہ دار ہوگا۔ اس طریقے سے خطوط ہوا کرتے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھتے تھے تو لکھنے والے کون تھے، زید بن ثابت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے خطوط لکھنے والے زید بن ثابت تھے، کیونکہ ان کا خط اچھا تھا اور لکھنے پڑھنے میں بہت آگے تھے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر زید بن ثابت کی تعریف کیا کرتے تھے، ایک مرتبہ کہتے ہیں افرادکم زید، تم میں سے سب سے زیادہ فرائض کا علم رکھنے والا کون ہے، زید بن ثابت ہے۔ فرائض جو ہے ایک سبجیکٹ ہے جسے انگلش میں آپ انہیریٹنس کہہ سکتے ہیں، یہ اسلام کی بہت بڑی خوبی ہے کہ اس نے انہیریٹنس کے مسائل بھی حل کر دیے۔ سورہ نساء میں ایک دو آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے پورے انہیریٹنس کے مسائل درج کر دیے ہیں، یہ آیت کو صرف وہ آدمی سمجھ سکتا ہے جو فقہ میں مہارت رکھتا ہو، جو باقاعدہ علماء کے پاس علم حاصل کیا ہو وہی ان آیتوں کو سمجھ سکتا ہے۔ تو زید بن ثابت کو اللہ تعالیٰ نے فرائض کا علم دے رکھا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ رہ کر ان کو جو ہے فرائض میں غیر معمولی مہارت حاصل ہو گئی، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں افرادکم زید، تم میں سے سب سے زیادہ فرائض کا علم رکھنے والا زید بن ثابت ہے، لہذا تم لوگ زید کے پاس فرائض کے مسائل پوچھا کرو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں زید بن ثابت فرائض کے مسائل میں فتویٰ دیا کرتے تھے، فرائض کے مسائل میں قضا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ قرآن کی تعلیم دیا کرتے تھے اور قرآن کے مسائل بھی حل کیا کرتے تھے۔ اور عمر کتنی ہے میرے دوستوں، صرف 18-19 کی ہیں،
عمر صرف 18-19 کی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ان کی بہت بڑائی ہوتی تھی، بڑی عزت ہوا کرتی تھی. اس کے بعد جب جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنگ حنین کا مسئلہ پیش آیا، جنگ حنین میں ہوا یہ کہ ڈھیر سارا مال غنیمت آیا، مال غنیمت جو ہے اس کی بھرمار آ گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حساب کتاب نہیں جانتے. اللہ اکبر، کیسا نبی ہے! دیکھیے، یہ نبی ہونے کی دلیل اس کے اندر خود ہے. یہ حساب کتاب اتنے مضبوط نہیں تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو جب مال غنیمت آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زید کو بلائے، بلا کر بولے، زید آپ ان مسائل کا حل نکالنا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیے کہ ان لوگوں کو اتنا دینا ہے، ان لوگوں کو اتنا دینا ہے، ان لوگوں کو اتنا دینا ہے. تو زید بن ثابت حساب لگا کر بتائے کہ فلاں شخص کو اتنا جائے گا، فلاں شخص کو اتنا جائے گا، فلاں شخص کے لیے حصہ ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زید بن ثابت کے کام سے بہت خوش ہوتے تھے. تو زید بن ثابت کے کئی القاب ہیں میرے دوستوں. سب سے پہلا لقب کاتب الوحی، یہ وحی لکھا کرتے تھے. اور ان کا دوسرا لقب کیا ہے؟ یہ مقری تھے. مقری، مقری اس آدمی کو کہتے ہیں جو قرات میں بلند پائے کا ہو. امام شابی کہتے ہیں، بہت بڑے عالم تھے، وہ کہتے ہیں کہ زید بن ثابت چوٹی کے قرا میں سے تھے، بڑے قرا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چار ایسے افراد تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں دوسروں کو تعلیم دیا کرتے تھے. اس میں عبی بن کعب سب سے پہلے، اس کے بعد زید بن ثابت، اس کے بعد حذیفہ، سالم جو ہے ایک صحابی تھے، اور اس کے بعد جو ہے عبداللہ بن مسعود تھے، عبداللہ بن ام مکتوم تھے. یہ سب کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کی تعلیم دیتے تھے دوسروں کو. تو زید بن ثابت کا ایک مرتبہ تھا. شعبی کہتے ہیں کہ چوٹی کے مقری تھے. اور میرے دوستوں، آگے آپ سنیں گے، زید بن ثابت کا احسان ہم میں سے ہر آدمی پر ہے. جتنے بھی لوگ دنیا میں ہیں، جتنے بھی لوگ دنیا میں مسلمان ہیں، ان تمام پر زید بن ثابت کا احسان ہے. آگے چل کر سنیں گے کہ یہ احسان کیسے ہم پر ہے. تو اس کے بعد تیسرا لقب زید بن ثابت کا یہ ہے کہ یہ فرضی تھے. فرائض کے مسائل ان کو اللہ تعالیٰ نے بڑے بہترین انداز سے سمجھا رکھا تھا. اور اس کے بعد یہ زبانوں کے ماہر تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یہودیوں کے پاس سے خطوط آیا کرتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبری زبان نہیں جانتے تھے، تو ان کو کوئی ٹرانسلیٹ کر کے سنانا چاہیے تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، یہودیوں کو بلاتے، ان سے کہتے کہ آپ پڑھ کر سناؤ، تو یہودی پڑھ کر سناتے تھے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مطمئن نہیں رہا کہ کہیں یہ یہودی اپنا چال نہ دکھا دیں، ہیر پھیر میں نہ ڈالیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ زید کو بلائے، بلا کر بولے، زید تم جاؤ عبری زبان سیکھو. عبری زبان بھی سیکھو، سوریانی زبان بھی سیکھو، ہیبریو بھی سیکھو اور آرامک بھی سیکھو، دونوں زبان سیکھو. یہ دونوں زبان کی ہمارے لیے ضرورت پڑتی ہے. تو زید گئے. کتنے سال کا کورس؟ 2 سال کا 3 سال کا گریجویشن نہیں، 15 دن میں عبری زبان میں مہارت حاصل کر لیے. یہاں تک کہ نص پڑھ کے، ٹیکسٹ پڑھ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں کہا گیا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور ان کی محنت سب مل کے ایک 15 دن میں عبری زبان کے ماہر ہو گئے. اور علامہ مسعودی کہتے ہیں کہ زید بن ثابت کو جو ہے زبان سیکھنے کا عجیب و غریب لق لگ گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوا عبری سیکھے، اس کے بعد سوریانی سیکھے. جب بوڑھے ہوئے، جب بھی کوئی آدمی غیر عربی ملتا، فوراً پوچھتے کہ بھائی تمہاری زبان کیا ہے، واٹ از یور لینگویج، آپ کیا بات کرتے ہیں، تو آدمی کہتا ہے کہ میں حبشی ہوں، تو فوراً ان کے پاس جو ہے چند الفاظ سیکھتے تھے. کبھی کبھار رومی نکل آتا تو پوچھتے کہ تمہاری زبان کیا ہے، اور رومی کہتا کہ میں رومی ہوں، تو اس کے پاس چند الفاظ سیکھتے تھے. اور جو ہے اس طریقے سے تقریباً 7 زبان میں ان کو جو ہے مہارت تھی. لیکن عربی، عبری اور سوریانی میں ماہر تھے. عربی، عبری، سوریانی ماہر تھے. دوسرے زبان سے ان کو واقفیت تھی کہ کیا ہے، سبجیکٹ کیا ہے، جانتے تھے. لیکن مہارت ان 3 زبانوں میں اللہ تعالیٰ نے ان کو دے رکھی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وفات پائے تو زید بن ثابت کیا تھے، قرآن کے مکمل حافظ تھے. ان کے پاس پورے قرآن کا نسخہ تھا. گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو انہوں نے اس اعتبار سے پورا کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن کیا تھا؟ قرآن پڑھے لوگوں کو، لوگوں کو قرآن سنائے، قرآن سمجھائے، اس پر عمل کرے. یہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے کس لیے؟ قرآن کے لیے. اس لیے حضرت عائشہ کے پاس پوچھا گیا کہ کیف کان خلق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے ہیں؟ تو حضرت عائشہ کہتی ہیں وہ تو سراپا قرآن تھے، چلتا پھرتا قرآن تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے کس لیے؟ قرآن کی تطبیق، قرآن کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آئے. یہی مقصد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہی دعا تھی ابراہیم علیہ السلام کی، ربنا وابعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم
ويزكيهم. اے اللہ ان کے درمیان ایک ایسا رسول بھیج جو تیرے آیاتوں کو پڑھ کر سنائیں اور لوگوں کو ان کے جو ہے روحوں کو پاک کریں، ان کے تزکیت النفس کریں اور ان لوگوں کو تعلیم دیں. یہی میسج تھا، یہی کام تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے. اب جب یہ مشن ختم ہو گیا، قرآن کی حفاظت ہوگی، پورے آیات نازل ہو گئے، ایسے لوگ پیدا ہو گئے جو قرآن کی حفاظت کر سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اپنے پاس بلا لیا. تو زید بن ثابت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت پورے مکمل قرآن کے حافظ تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن لکھ کر ان کے پاس محفوظ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، ابو بکر کا دور آیا. ابو بکر کی خلافت کے وقت زید بن ثابت کا بہت بڑا رول رہا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو انصار کے چند لوگوں نے جمع ہو کے، ثقیفہ بنو ساعدہ ایک علاقہ ہے، ایک چبوترا ہے، وہاں پورے انصار جمع ہو گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکفین ہو رہی ہے، کفنایا جا رہا ہے، نہلایا جا رہا ہے، یہاں پر انصار جمع ہو گئے. اب یہ مسئلہ چھڑ گیا کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے پورے حکومتوں کو سنبھالتے رہے، پورے مسائل دیکھتے رہے. اب اسلام سارے جزیرۃ العرب میں پھیل گیا ہے، پورا حجاز اب مسلمان ہے، اور دشمن بھی ہے دوست بھی ہیں. اس کے چلانے کے لیے ایک آدمی کی ضرورت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، مسئلہ نہیں تھا. اب کون چلائے گا؟ کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ بنے گا؟ کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شایہ نشان ٹھہر کر کام کرے گا؟ تو انصار میں بالاتفاق لوگوں نے سعد بن عبادہ نامی ایک صحابی کا اختیار کر چکے تھے. یہ خبر ابو بکر کو پہنچی، عمر رضی اللہ عنہ کو پہنچی، تو فوراً یہ لوگ نکل کر آئے، نکل کر آ کر بتائے کہ انصار تم لوگ انصار ہو، تم لوگ مدد کرنے والے ہو، ہم مہاجر ہیں، ہم قریش ہیں. اب عرب کے لوگ انصار کی امامت کو نہیں مانیں گے. انصار میں خزرج ہیں، اوس ہے، یہ ایسے قبائل ہے جو سارے عرب میں مشہور نہیں ہے، لیکن قریش ایک ایسا قبیلہ ہے، ان کی امامت پورے مانیں گے. اگر خزرج کو، اوس کو امامت دے دی جائے، ہو سکتا فتنے نکل آئیں، فتنے کے آگ براکین پھوٹ جائے. اسی لیے مہاجر میں سے خلیفہ ہونا ضروری ہے. مہاجر قریش میں سے خلیفہ ہوگا تو مسئلہ صحیح معنی میں چلے گا، ورنہ اختلافات پیدا ہو جائیں گے. یہ کہنا تھا، پورے انصار خاموش ہو گئے. اور اس کے بعد حضرت عمر بولے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہاجر تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب بھی مہاجر میں سے ہوں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار انصار تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نائب بنیں گے ان کے بھی مددگار یہی انصار ہوں گے. یہ کہنا تھا تو سب خوش ہو گئے، اور سب سے پہلے زید بن ثابت انصار میں سے، کیونکہ انصاری تھے، مدینے والے تھے، سب سے پہلے انصار میں سے زید بن ثابت اٹھ کر یہ تقریر بتائے کہ ہاں، ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہم جو بھی کہتے ہیں بالکل درست کہہ رہے ہیں، ان کی امامت چلے گی، دوسروں کی امامت نہیں چلے گی. ہم انصار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مہاجرین کے مددگار ہیں، ہم ہمیشہ ان کی مدد کرتے رہیں گے. مدد کرنا یہ ہمارے لیے فخر ہے، مدد کرنا یہ ہمارے لیے عزت کا باعث ہے. یہ کہنا تھا. جو زید بن ثابت کی تقریر سننی تھی، ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بہت خوشی ہوئی، عمر کو بہت خوشی ہوئی. زید بن ثابت اٹھے، بتایا کہ آپ اپنا ہاتھ لاؤ. یہ کہہ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں بیعت کرتے ہیں. جیسے ہی زید بن ثابت بیعت کیے، انصار کے لوگ پیدر پہ آ کر بیعت کرنا شروع کیے. اس سے کیا ہو گیا؟ بہت بڑا مسئلہ ختم ہو گیا. تو انصار میں سے بہترین رول ادا کرنے والے کون تھے میرے دوستو؟ یہی زید بن ثابت تھے. اس کے بعد ابو بکر کا دور آیا رضی اللہ عنہ. تو ابو بکر جب سے آئے، زید کو اپنے خاص مشیر بنا کر رکھے تھے رضی اللہ عنہ، خاص سیکرٹری ان کے. جو بھی مسئلہ پیش آیا زید کے پاس مشورہ کرتے. ان کے جو شورا کمیٹی تھی اس میں زید بن ثابت خاص آدمی ہے. عمر کتنی ہے میرے دوستوں؟ 40 پر 5 50 60؟ نہیں، عمر 20 پر 3 سے زیادہ نہیں ہے. نوجوان آدمی ہے لیکن علم سے بھرے ہوئے ہیں، مسائل پورے معلوم ہیں، قرآن یاد ہے، قرآن کے حافظ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ رہ کے پورے فقہی مسائل جان لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو جانتے تھے. اس لیے ابو بکر جیسی شخصیت اپنے لیے خاص مشیر بنا کر رکھے ہوئے تھے. جب بھی مسئلہ پیش آتا زید سے ضرور مشورہ کرتے. اور زید بن ثابت کو خلیفۃ الرسول ابو بکر صدیق نے مدینے کی قضاء اپنے ہاتھ میں دے رکھی تھی، مدینے کے قاضی تھے. جب بھی مسئلہ پیش آئے قضاء زید کے پاس ہوگا. اور زید رضی اللہ عنہ کے لیے کوئی جو ہے کورٹ نہیں تھے تاکہ ادھر بیٹھ کر فیصلہ کرے، ان کا کورٹ ان کا گھر تھا. لوگ ان کے پاس مسائل لے کر گھر میں آتے اور گھر میں بیٹھ کر مسائل سناتے، فجر پڑھ لے کے بیٹھتے، مسائل سناتے رہتے، ظہر آ جاتا اور اس کے ظہر پڑھتے، پھر بیٹھتے، اور پھر عصر تک، مغرب تک، عشاء تک یہی کام. جی ڈیوٹی یہی ہے، قضاء سناتے رہے.
تو ابو بکر صدیق کے دور میں ان کے لیے بہت بڑی اہمیت تھی میرے دوستو. اور اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں جو نمایاں حیثیت ان کی تھی وہ قرآن کی حفظ کی تھی. ہوا یہ کہ جنگ یمامہ پیش آیا. جنگ یمامہ جو ہے مسلمانوں نے مسیلمہ الکذاب کے خلاف لڑی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو فتنہ ارتداد آگ پکڑ گئی, سارے مدینے میں یہ فتنہ پھیل گیا. اور ابو بکر صدیق نے, اگر ابو بکر صدیق اس وقت صحیح معنی میں سٹپس نہیں اٹھاتے تو ہو سکتا ہے کہ پورا جزیرہ ہل جاتا, کفر سے جو ہے سارا جزیرہ جو ہے مغطا ہو جاتا تھا, اتنا خطرناک مسئلہ تھا. تو ابو بکر صدیق جو ہے بہترین انداز سے پورے مسائل حل کیے. اور ابو بکر صدیق کو جیسی فراغت ملی یہ جھوٹے نبیوں کو ختم کرنے کے لیے خاص انتظام کیے. تو سب سے پہلے مسلمہ الکذاب کو ختم کرنے کے لیے بہت بڑے لشکر کو روانہ کیا. مسلمہ الکذاب یمامہ ایک علاقہ ہے جو آج کل ریاض کے پاس پڑتا ہے, اس علاقے میں رہتا تھا. یہ جھوٹا نبی تھا, یہ جھوٹ اتنا جھوٹا جیسے عمر بن عاص کہتے ہیں کہ یہ ایسا جھوٹا ہے اسے خود معلوم ہے کہ جھوٹا. دنیا میں جھوٹے کئی قسم کے, ایک بات ایسے جھوٹ ہے جو سچ کو جھوٹ سمجھتے ہیں یا پھر جھوٹ کو سچ سمجھے ہوئے ہیں, لیکن یہ جھوٹا ایسا ہے کہ خالص اسے معلوم ہے کہ جھوٹا ہے. اور اس کے بعد دیو ہے کل آدمی تھا, گویا کہ بھینس تھا, بھدا تھا, جب بھی اٹھتا تھا لوگ اسے دکھتے تھے. اور اس نے جو ہے خیر معاملے فتنے شروع کیا. اور اس کے بعد اس کی جو ہے آپ جو ہے خوبی کہیے یا پھر جو ہے مذمت کہیے کہ اپنے طور پر جو ہے وہی بناتا تھا. ایک مرتبہ ایک صحابی گئے عمر بن عاص, ان سے ملاقات کرنے کے, چیک کرنے کے لیے اس کے پاس کچھ ہے سبجیکٹ نہیں ہے یا پھر خالی کھڑا ہے. جا کر اس کے پاس جو ہے بولے کہ تمہارا کلام سناؤ بھائی, ہم نے سنا ہے کہ تم بھی جو ہے تم پر بھی وہی آتے ہیں, جبریل آتے ہیں جی, تو جو ہے تم بھی نبی کا دعویٰ کر رہے ہیں, آخر جو ہے کچھ تو سنا دو تمہارے پاس کیا ہے. تو اس نے کہا الضفدع ومضفدع, اے مینڈک, اور تم لوگ مینڈک کے تعلق سے کیا جانتے ہو. اور اس کے بعد الطاہنات والطاہرات, یعنی عورتیں جو ہے گیہوں کو کوٹ کر جو ہے آٹا بناتی ہیں. تو عمر بن عاص جو ہے پورا آیات سن لے کے بولے کہ بھائی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آیاتیں سنی, ان کی وحی سنی, ان کی وحی میں جو بھی باتیں ہیں یہ سب کچھ انسان کے عقل سے تعلق ہے, آدمی سنے اس پر غور و فکر کرے عمل کرے جنت کو چلا جائے گا. لیکن تیرا مسئلہ یہ ہے کہ پورے مسائل صرف پیٹ سے متعلق ہے, جو بھی بول رہا ہے اس کا تعلق پیٹ سے ہے, عقل سے اس کا کوئی تعلق نہیں, یہ بول کر واپس چلے گئے. تو ایسا جو ہے ظالم تھا, تو اس کے خلاف خطرناک لڑائی لڑی گئی اور ڈھیر سارا نقصان ہوا مسلمانوں کو. نقصان میں سے قابل ذکر جو نقصان ہوا وہ حفاظ کا قتل تھا. ابو بکر صدیق نے سب کو جو ہے جمع کر دیا کیونکہ بڑی لڑائی تھی, حفاظ کو, علماء کو, سب کو بھیج دیا. سب گئے لڑائی میں تو ڈھیر سارے حفاظ قتل کر دیے گئے, یہاں تک کہ زید بن ثابت کو بھی ایک تیر آ کر ان کے پیر پر لگی جس کی وجہ سے خطرناک چوٹ نکل آیا. ان قریب تھا کہ وہ وفات پا جاتے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ جو ہے نرمی کا معاملہ کیا, حفاظت کرنا چاہا, تو یہ دوبارہ شفایاب ہو گئے. مدینہ واپس آئے تو سب سے پہلے حضرت عمر کو یہ مسئلہ سوچے یہ مسئلہ ان کے ذہن میں آیا کہ اگر حفاظ پورے قتل کر دیے جائیں, پورے چلے جائیں, تو قرآن کی حفاظت کیسے ہو سکتی ہے؟ اب تک قرآن جو ہے لوگوں کے سینے میں محفوظ ہے میرے دوست, جو کتاب اللہ کی ہے اس کی حفاظت سینے میں ہوتی ہے. یہ جو آیت اللہ تعالیٰ کے یہ اہل علم کے سینے میں ہوتی ہیں, جو تلک آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم, جن کو اللہ تعالیٰ علم دیا ہے ان کے سینوں میں آیات ہوتی ہیں, مبارک آیت سینے میں ہے. سب سے پہلے حفاظت اللہ تعالیٰ نے صدور میں کیا ہے, لوگوں کے سینے میں کیا ہے, اس کے بعد سطور, اس کے بعد کتابی شکل میں. لیکن جب دیکھے کہ ڈھیر سارے حفاظ قتل کر دیے گئے ہیں اور خدشہ یہ ہے کہ کہیں آگے چل کے پورے حفاظ ختم نہ ہو جائے اور قرآن کی حفاظت میں لوگ کلام کرنا شروع کر لیں, تو سب سے پہلے حضرت عمر کے ذہن میں بات آئی. حضرت عمر آگے بڑھ کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بحث چھڑتے ہیں. تو ابو بکر کہتے ہیں کہ کیسا وہ کام میں کر سکتا ہوں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں سب کو قرآن سکھائے, چمڑیوں میں, ہڈیوں میں, پتیوں میں لکھ کر اسے حفاظت کر دیا گیا ہے, لیکن میں اسے کتابی شکل کیسے دیکھ سکتا ہوں جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیا. شروع میں نہیں مانے, لیکن عمر رضی اللہ عنہ تھے, بار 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 ان سے مراجعت کیے, یہاں تک کہ ابو بکر کا سینہ خوشادہ ہو گیا, ان کا دل کھل گیا, تو ان کو بات سمجھ میں آئی. تو پوچھے کہ کسے ذمہ داری دے, کون قرآن کو کتاب کی شکل میں لائے گا, کون قرآن کو بین دفتین دو اٹوں کے درمیان قرآن کو کون جمع کرے گا, یہ ذمہ داری بہت بڑی چیز ہے. یہ
یہ امت مسلمہ کا ایک بہت بڑا تر امتیاز ہے قرآن، اس کی حفاظت کرنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے، کون کرے گا؟ اے تو سب لوگوں نے بالاتفاق کہا کہ یہ کام کرنے کے لیے زید بن ثابت الانصاری الخزرجی یہی مناسب آدمی ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، ہمیشہ ساتھ رہے، یہ کام وہی کر سکتے ہیں۔ تو ابو بکر زید بن ثابت کو بلاتے ہیں، کتنی عمر ہے میرے دوستوں؟ 20 پر 3 سال 20 پر 4 سال کی۔ بلا کر پوچھتے ہیں، زید ہم لوگوں نے سوچا ہے کہ آپ قرآن کو ایک جگہ جمع کریں، کتاب کی شکل میں آپ جمع کریں۔ زید شروع میں نہیں مانے، بولے کہ یہ جو کام آپ لوگ کر رہے ہیں یہ کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کیا، یہ خلاف سنت ہے، یہ جو ہے صحیح نہیں ہے۔ لیکن ابو بکر عمر دونوں نے زید بن ثابت کو سمجھایا، بتایا کہ نہیں نہیں، یہ امت مسلمہ کے اہم کتاب کا تر امتیاز کی حفاظت کا مسئلہ ہے، اسے ایسے ہی ڈھیل دے دیں گے، ہو سکتا ہے کہ کل ایسے لوگ آئیں جو کتاب میں اللہ تعالیٰ کلام میں اپنے کلام ایڈ کر لیں اور تورات انجیل جیسا اس کا مسئلہ ہو جائے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ اسے لکھ کر حفاظت کر دیا جائے۔ ہے الفاظ ڈھیر سارے، لیکن لکھ کر حفاظت کر دینے میں زیادہ فائدہ ہے۔ سمجھائے زید بن ثابت شروع میں نہیں مانے، بار بار سمجھایا گیا تو آخر کار وہ مان لیے۔ تو جیسے ہی مانے تو ابو بکر نے کہا کہ تم اس کمیٹی کے سردار ہو، تم ہی اس کو جو ہے لکھیں گے۔ اور زید بن ثابت اور ابی بن کعب، ابی بن کعب زید بن ثابت سے بہت بڑے مقری ہیں، ان سے بڑے ہیں۔ ابی بن کعب جو ہے جن کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سنایا کرتے تھے، لیکن ابی بن کعب جو لہجے میں پڑھتے تھے قرآن وہ قریش کا لہجہ نہیں تھا۔ زید بن ثابت کی خوبی یہ ہے کہ اگرچہ کہ انصاری ہیں، خزرجی ہیں، لیکن ان کی قرآت، ان کا لہجہ قریش کا لہجہ تھا۔ اس لیے ابو بکر نے کہا کہ اگر کوئی آیت میں اختلاف ہو جائے تو آپ اسے قریش کے لہجے میں درج کرنا، کیونکہ قرآن جو نازل ہوا یہ قریش کے لہجے میں نازل ہوا۔ تو زید بن ثابت کے ساتھ 75 لوگوں کو ساتھ دے دیا جاتا ہے، اس میں بھی بڑے بڑے صحابہ تھے، یہ پورے مل کر یہ قرآن جمانے کا جو مسئلہ تھا اسے شروع کرتے ہیں۔ تو زید بن ثابت کیا کیے، سب سے پہلے اعلان کیے مدینے میں کہ جن لوگوں کے پاس جو بھی نسخے موجود ہیں، اگرچہ کہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو، سب لا کر دے دے، میں مسجد میں بیٹھا رہوں گا۔ اس کے بعد سے 24 آور زید بن ثابت مسجد نبوی کے ہو کر رہ گئے، ہمیشہ بیٹھے تھے، اور ان کے ساتھ ان کی کمیٹی کے لوگ، جن لوگوں کے پاس جو بھی آیا تھی سب لا کر دیتے، زید بن ثابت جو ہے سب کو کیا کرتے تھے، درج کر دیتے۔ اگر کہیں اختلاف ہو جائے، کسی بھی آیت میں اختلاف ہو جائے، تو زید بن ثابت وہ آیت کو دو شہادت کے ساتھ، ٹو وٹنس کے ساتھ قبول کرتے۔ ایک آیت میں اختلاف ہو گیا، کہتے کہ جاؤ تم کسی شہادت کو لے کر آؤ، وہ آدمی جاتا دو شہادت کو لے کر آتا، دونوں صحابی ہونے چاہیے، دونوں قرآن کے حافظ رہنا چاہیے، دونوں نے قرآن کی حفاظت کی ہو، اس کے بعد دونوں سے چیک کر کے یہ جو ہے درج کرتے ہیں۔ اس طریقے سے انہوں نے پورے قرآن کو جو ہے حفاظت کی، اور چند جو ہے مہینوں میں یہ قرآن تیار کر دیا گیا۔ تو یہ جو قرآن میرے دوستوں زید بن ثابت نے تیار کی ہے، اس میں کا ایک حصہ ہے جو آپ پڑھتے ہیں، تو کیا ہو گیا، آپ کے علم کے بغیر آپ کے اوپر زید بن ثابت کا احسان ہے۔ آپ قرآن میں ایک حرف بھی پڑھیں، الف لام میم کہیں، ذالک الکتاب لا ریب کہیں، ہر حرف پر اس سے ثواب زید بن ثابت کا اکاؤنٹ جو ہے اکاؤنٹ میں گرتے رہے گا۔ کوئی پڑھ رہا ہے دنیا میں، کہیں کہیں کوئی آدمی پڑھ رہا ہے، لیکن زید بن ثابت کے اکاؤنٹ میں وہ چیز ایڈ ہوتی جائے گی، جو بھی قرآن پڑھے ان کے اکاؤنٹ میں جائے، جو بھی قرآن پڑھے ان کے اکاؤنٹ میں۔ وہ کتنی بڑی جو ہے چیز ہے، معمولی چیز نہیں ہے۔ تو زید بن ثابت نے کارنامہ انجام دیا۔ اس کے بعد جو ہے ابو بکر رضی اللہ عنہ وفات پا گئے، اور جب تک ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے یہ خاص مشیر تھے، خاص قاضی تھے، اور ہر مسئلے میں یہ کیا تھے، ان کو چھوٹ ٹھیک ہے فتوا دے، ان کو چھوٹ ٹھیک ہے بیان کرے، ان کو چھوٹ ٹھیک ہے قرآن کی تفسیر سنائے۔ عام لوگوں کے لیے چھوٹ نہیں تھی، بڑے بڑے صاحب آئے، سب لوگوں کے لیے چیز نہیں تھی، خاص طور پر زید بن ثابت کو یہ چیز حاصل تھی۔ اور اس کے بعد جب جو ہے عثمان کا دور آیا، تو مسئلہ یہ پیش آیا کہ لوگ جو نئے مسلمان ہوئے ہیں، نو مسلم ہیں، یہ جب قرآن پڑھتے ہیں تو یہ اپنے لہجے میں پڑھنے کی وجہ سے اس میں اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں۔ ایک صحابی تھے، ان کا نام تھا حذیفہ بن یمان، یہ شام گئے تو شام میں دیکھا کہ لوگ قرآت کے مسائل میں آپس میں اختلاف کر رہے ہیں۔ قرآت کے مسائل کیا ہے عام طور پر لوگ نہیں جانتے، اور بعض لوگوں نے لا علم ہونے کے باوجود بھی اس چیز کا انکار کیا۔ پر ایک آدمی ہے، وہ کہتا ہے کہ قرآت قرآت کچھ بھی نہیں بھائی، آپ کے پاس جو ہے قرآن اتنا ہی ہے۔ یہ آدمی نرا جاہل ہے، اسے قرآت کے تعلق سے کچھ بھی نہیں معلوم ہے، اس تعلق سے اس نے کچھ بھی نہیں سیکھا ہے۔ قرآت ایک اہم فن ہے میرے دوستوں، اس کے لیے آدمی کو زندگی درج کرنی پڑتی ہے۔ تو قرآت میں اختلاف کیسے ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور پر جو ہے الحمدللہ رب العالمین، مالک یوم الدین، ملک یوم الدین، چینجز، ما می ما، مالک یوم الدین، ملک یوم الدین، اس طریقے سے قرآت میں چینجز آ سکتے ہیں۔
ये चेंजेस क्या है, लैंग्वेज में जायज हैं। बास चीजें जो लैंग्वेज में जायज हैं वो किरात में भी जायज हैं। तो लेकिन हुजैफा देखिए कि ये किरात में जो चेंजेस हैं अरब समझ सकते हैं, जो मदीने में जो लोग थे उन लोगों के लिए मसाइल नहीं है, लेकिन ये जो नौजायदा मुसलमान हैं अभी अभी इस्लाम कबूल किए हैं और उनकी जबान अरबी भी नहीं है, दूसरी मुख्तलिफ जबानें बोलने वाले हैं, जब ये पढ़ते हैं तो किरात के मसाइल में इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं। तो हुज़ैफ़ा बिन यमान सीधा उमर जो है उस्मान के पास आए, आकर कहे अदरिक उम्मतका या अमीरुल मोमिनीन, ऐ अमीरुल मोमिनीन उम्मत को जो है पकड़िए कि इससे पहले लोग गुमराह हो जाएं। उस्मान पूछते हैं कि मसला क्या है, बताते हैं कि लोग किरात में इख्तलाफात करना शुरू कर दिए हैं। तो हजरत उस्मान ने फिर ज़ैद बिन साबित को बुलाया, बुलाकर कहे कि तुम्हारे पास जो नुस्खा है उस नुस्खे को लेकर आओ। तो नुस्खा लाया गया तो इसके कॉपीज बना दिए गए, और उसके बाद उस्मान ने हर कारी को बुलाए जो कुरान अच्छी तरीके से पढ़ना जानता था, बोले कि ये कुरान के जरिए से लोगों को तालीम देना, और उसके बाद से क्या हो गया, लोगों को मुसहफ देकर तालीम देना शुरू हो गया। इससे पहले क्या होता था, जो भी कुरान जानते थे ऐसे ही जो है तलकीनी तौर पर लोगों को सिखाते थे, लेकिन उस्मान के बाद लोगों के पास नुस्खे दे दिए गए। शाम को एक नुस्खा भेज दिया गया, मिस्र को एक नुस्खा भेज दिया गया, और दुनिया आलम इस्लामी में जितने भी मुसलमान थे हर जगह एक एक नुस्खा भेज दिया गया, और हर आदमी को चाहिए था कि उस नुस्खे को फॉलो करे, जो कॉपी है उस कॉपी को फॉलो करे, इस कॉपी के खिलाफ जो भी चीजें हैं उसे क्या करें, इस पर जो है उसमें उसे ना पड़े, वो किरात के खिलाफ है। इस तरीके से हज़रत उस्मान के दौर में ज़ैद बिन साबित ने इतना बेहतरीन कारनामा अंजाम दिया। और जब उमर का दौर आया, नहीं अबू बकर के बाद उमर है, मैं उस्मान का जिक्र इस वजह से कर दिया कि उसका ताल्लुक हिफाजत से था, और उमर का जब दौर आया तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ैद बिन साबित के गोया के दिल दादा थे। जहां कहीं भी जाते तकरीर करते, कहते गए लोगों तुम लोगों को क्या हो गया, हमारे यहां मदीने में बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज हैं, बड़े बड़े अहले इल्म है, तुम लोग वहां पर आकर इल्म हासिल नहीं करते, हमारे पास मुआज बिन जबल है जो सबसे ज्यादा हलाल और हराम का इल्म रखता है, हमारे पास ज़ैद बिन साबित खज़रजी अंसारी है सबसे ज्यादा फराइज का इल्म जानता है, हमारे पास उबै बिन काब है कुरान के पूरे मसाइल कुरान की किरात जानने वाला है, हमारे पास अब्दुल्ला बिन मसरूद है, हमारे पास बिन अब्दुल्ला, लोगों के नाम लेकर लोगों कहते थे कि लोगों आओ इन लोगों के पास इल्म हासिल करो, तुम लोगों को क्या हो गया, कहां गुमराह होकर बैठे हो, लोगों को तलकीन करते। तो होता ये कि तलबा का एक बहुत बड़ा मौज उमड़ कर मदीने को आता, लोग आकर इन लोगों से इस्तफारा करते थे। ज़ैद बिन साबित की बहुत बड़ी अहमियत थी उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास, और हज़रत उमर ने ज़ैद के जो कजा को कई मरतबा जो है सराहा, और कई मरतबा उनके कजा को बहुत पसंद किया, यहां तक एक मरतबा उमर का जो है ज़ैद के पास चले जाता है। हज़रत उमर और उबै के दरमियान किसी एक मसले में इख्तलाफ हो जाता है, मसला इसी कुरान से मुतालिक था, दोनों में झगड़ा हो जाता है। उबै बिन काब एक ऐसे हस्ती थे जो उमर से डरते नहीं थे, सब डरते हैं, सब डरते हैं उमर से, लेकिन उबै बिन काब मानते नहीं। एक मरतबा उमर उबै के घर में गए रज़ियल्लाहु अन्हु, उबै घर में बैठकर कुंगी कर रहे हैं, पीछे से दस्तक दे रहे हैं, दरवाजा खोला गया, बोले कि अस्सलाम वालेकुम, उमर आया है, बोले क्या अंदर आ जाओ, कोई कर उमर अगर आए तो लोगों के जो है खलबली मच जाती है, घर से बाहर लोग आ जाते, उमर आए हैं, लेकिन उबै बिन काब के पास है नहीं, कहते हैं अंदर आ जाओ। अंदर आए, पूछते उमर के तुमने फलां किरात में इख्तलाफ क्यों किया, बोले कि किरात ऐसी है, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा ही सुना है, उसे ऐसा ही पढ़ना चाहिए। उमर बोले कि नहीं, लोग ऐसा नहीं पढ़ते, बोले कि मैं ऐसा ही पढ़ूंगा, मैंने ऐसा ही सुना है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो उमर को जो है कई मसाइल में इख्तलाफ था, और एक बार जो है कुरान की एक आयत पढ़कर कहते हैं कि तुम ऐसा पढ़ते हो, इसे ऐसा पढ़ना चाहिए। उबै बोले कि खुदा की कसम ऐसा ही मैंने पढ़ा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। बार बार उमर पूछते हैं कि तुमने ऐसा पढ़ा है, कहते हैं कि हाँ मैंने ऐसा ही सुना है। पूछते हैं कि क्या तुमने ऐसा पढ़ा है, कहते हैं कि हाँ ऐसा ही सुना है। कहते हैं कि तुमने ऐसा सुना है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहते हैं कि हाँ ऐसा सुना है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर के पास मशवरा नहीं पूछे, जब सुना है उमर के पास मशवरा पूछ के सुनाए नहीं, ये क्या तुम परेशान कर रहे हो। तो उमर से नहीं डरते थे उबै बिन काब। तो जो है ज़ैद बिन साबित जो थे हजरत उमर के जमाने में, उबै बिन काब और उमर के दरमियान इख्तलाफ हो जाता है, तो मसला ज़ैद के पास आता है, दोनों मिलकर ज़ैद के घर में आ रहे हैं। ज़ैद उमर को देखे उठ खड़ गए, उठ के खड़ गए, बोले कि उमर आए, बोले कि बैठ जाओ, ये क्या है, मसला मुकदमे में मैं हूं, मसला मेरा है, तो तुम अब काजी हो, कजा सही माने में करो। ये कहकर उमर आए, खड़ गए, उबै बिन काब को बिठा दिया गया, और ज़ैद बिन साबित उठ के बोले कि मेरी जगह तुम बैठ जाओ, बोले कि नहीं ये कजा के खिलाफ है, मैं उबै के बाजू बैठूंगा। उबै के बाजू बैठ गए, बोले कि अमीरुल मोमिनीन आप हमारे खलीफा हैं, बोले कि नहीं नहीं मसला मेरा है, तो मैं आम लोगों की तरीके से हूं, मैं आम लोगों के जैसा हूं, इसमें कोई तफरका नहीं है, कोई इम्तियाजी हैसियत अब मुझे हासिल नहीं है। उसके बाद मसला शुरू होता है, तो उबै जो है
عمر پر ایک مسئلہ لگاتے ہیں تو عمر کہتے ہیں کہ نہیں نہیں ایسا نہیں ہے. تو اسلام میں قانون یہ ہے اگر مدعا علیہ ہے اگر وہ کسی چیز کا انکار کرے اسے چاہیے کہ وہ قسم اٹھائیں, قسم لینا چاہیے. اگر کسی چیز کا انکار کرے وہ کہیں گے خدا کی قسم ایسا نہیں ہوا. تو جب قسم کا مسئلہ آیا تو عمر کو قسم لینا تھا تو زید بن ثابت آگے گڑھ کر بولے عبید کو, عبید امیر المؤمنین ہے قسم سے معاف کر دو ان کو. تو عمر بولے کہ نہیں نہیں میں قسم اٹھاؤں گا, میں جو ہے اب تمہارے سامنے عام آدمی کی حیثیت رکھتا ہوں, میں خلیفہ نہیں ہوں, میرا مسئلہ چل رہا ہے تو عام حیثیت ہے میری. اس کے بعد عمر جو ہے قسم اٹھاتے ہیں. تو اس طریقے سے میرے دوستو زید بن ثابت کی اہمیت تھی عمر رضی اللہ عنہ کی. اور عمر جب گئے تو بولے کہ ہمیشہ ایسا ہی قضا کرنا, جب مسئلہ قضا کا جائے لوگوں میں تفریق نہیں کرنا, چاہے وقت کا بادشاہ ہی کیوں نہ ہو, چاہے وقت کا خلیفہ ہی کیوں نہ ہو, معاملی آدمی کیوں نہ ہو, اس میں تفریقہ کرنا یہ قضا کے خلاف ہے. جو نصیحت عمر سنائے مرتے دم تک اس نصیحت پر عمل کرتے رہے زید بن ثابت. تو حضرت عمر کے دور میں زید بن ثابت کی بہت بڑی اہمیت رہی. اور زید بن ثابت کو مدینے سے باہر جانے کی اجازت نہیں تھی, جب بھی پوچھتے بولے نہیں تم مدینے سے جا نہیں سکتے, زید بن ثابت مدینہ چھوڑ نہیں سکتا, زید بن ثابت جب تک زندہ رہے گا مدینے میں رہے گا, باہر جانے کی اجازت نہیں ہے زید کو. کئی مرتبہ پوچھے بولے نہیں, جہاد کے میدان میں بولے نہیں نہیں جائے, وما كان للمؤمن ان ينفروا كافه, مومن ان کے لیے جائز نہیں کہ جہاد کے میدان پورے چلے جائے. بعض لوگ اہل علم بستی میں رہے, لوگ جب لڑ کر آئے تو ان کو دوبارہ جو ہے ولولہ کر کے دوبارہ جہاد کے میدان میں بھیجے, جائز نہیں ہے. یہ کہہ کر زید بن ثابت کو مدینے میں پرماننٹ سیٹل کر دیا, باہر جانے نہیں چھوڑے, اور ہمیشہ حکومت کی کچھ نہ کچھ ذمہ داریاں دیتے رہے. یہ تھے میرے دوستوں عمر. اور عمر کے زمانے میں زید بن ثابت کے چند غیر معمولی کارنامے, خاص طور پر ارموک کا جنگ جب پیش آیا تو پھر جو ہے حساب کتاب کا مسئلہ پیش آیا. زید بن ثابت میرے دوستوں یہ ایسے ذہین فتین آدمی تھے جنہوں نے اپنی خاص محنت سے حساب کتاب میں دسترس حاصل کی. عرب جو ہیں حساب کتاب میں ویک ہیں, ان لوگوں کے پاس میکسیمم نمبر کتنا ہے, 1000 ہے, میکسیمم نمبر جو ہے 1000 ہے. اگر جو ہے یہ 1 million کہنا چاہے تو اب لیٹسٹ عربی میں million کہتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں ہے, 1000 سے زیادہ الفاظ نہیں ہے, حساب میں بہت ویک ہیں. لیکن زید بن ثابت کی خوبی دیکھیے, یہ عرب ہونے کے باوجود حساب کتاب میں غیر معمولی مہارت بہم پہنچائی, غیر معمولی مہارت حاصل کی, حساب کتاب میں بہت شارپ تھے, بہت شارپ. جب بھی کچھ مسئلہ آتا فوراً منٹوں میں جو ہے جواب دیا کرتے تھے. جب جنگ ارموک پیش آیا تو ڈھیر سارا مال غنیمت آیا, اونٹ آئے, بکریاں آئی, حساب کتاب میں تکلیف آ گئی. تو عمر بولے کہ بھائی تم ہی صحیح آدمی ہو. تو جو ہے ایک دن میں آنن فانن سب کا مسئلہ ختم کر دیے. اور حضرت عمر کے دور میں عمر رضی اللہ عنہ کی خوبی یہ ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ نے ایک رجسٹر بنایا, رجسٹر میں پورے صحابہ کے نام اور ہر آدمی کو ان کے مرتبے کے مطابق وظیفے. وظیفے کیا ہے, کیا ہے, پینشن سمجھیا آج کے حساب سے, گھر میں بیٹھے رہے وظیفہ پہنچ جائے گا. اور اس میں کیا ہے, سب سے پہلے مہاجرین کا نام, سب سے پہلے جو اسلام قبول کیے ان کا نام, اس کے بعد اصحاب بدر, اس کے بعد اصحاب احد, اس کے بعد فتح مکہ. یہ لسٹ بنائے تھے. کون بنایا لسٹ, عمر کو تو نہیں معلوم, یہ لسٹ بنانے والے زید بن ثابت تھے. عمر بولے کہ بھائی رجسٹر بنا کر دو صحابہ کی, سب کے لیے ہم وظیفہ مقرر کریں گے. بیت المال میں ڈھیر سارا مال پڑا ہوا ہے. جو خلیفہ ہوتا ہے, گورنر عامل ہوتا ہے, بیت المال میں مال ہو تو اسے جو ہے چین نہیں ہوتی, وہ چاہتا ہے کہ مال کو نکال کر لوگوں میں خرچ کر دے. اسی لیے حضرت عمر جو ہے ابو موسیٰ اشعری کو خط لکھ کر کہتے ہیں ابو موسیٰ تیرے پاس جتنا بھی مال بیت المال میں جمع ہوا ہے اسے تو ہر سال میں ایک بار پورا خالی کر کے بیت المال کو جھاڑو دینا, پورا ایک سال کے بعد کچھ بھی نہیں رکھنا چاہیے, جتنا بھی مال ہو ایک سال میں خالی کرو اسے اور بیت المال میں جھاڑو دو, اس کے بعد نیا مال اٹھا کر جو ہے جوڑو. جب ایک سال میں خالی کر دینا چاہیے بیت المال, ہمیشہ بھر کے یہ اکاؤنٹ میں اکاؤنٹ ان کا پیسہ جمع ہوتے رہے اور صاحب جو ہے بادشاہ پیچھے سے اپنے لیے خاص استعمال کرے, یہ نہیں چلے گا اصول. بیت المال کو خالی کرنا چاہیے, یہ اصول ہے. تو خلیفۃ المسلمین عمر بن خطاب جب تھے تو بیت المال کی جو مسئلہ آیا بولے کہ ڈھیر سارا مسئلہ ہے, ڈھیر سارا پیسے ہیں, غنیمت کے پیسے ہیں اور ڈھیر سارے اونٹ ہیں, بکریاں ہیں, تو اسے کیسے تقسیم کرے. بولے کہ صحابہ کا لسٹ بناؤ, جو بڑے بڑے سینئر ہیں سب کو تنخواہ مقرر کریں گے. تو زید بن ثابت سب کے رجسٹر بنائے, سب کا نام درج کیے اور آخری میں بولے زید بن ثابت, آخری میں سب سے آخری میں جس کا نام کیا ہے وہ زید بن ثابت ہے. اللہ کیا ایمان ہے,
क्या इखलास है? अगर आज के दौर का कोई आदमी होता बोलता कि भाई सबसे पहले मैं हूँ, रजिस्टर बनाने वाला मैं बैठ के काम कर रहा हूँ, तो सबसे पहले मेरा नाम होना चाहिए, उसके बाद दूसरे देगा मैं ही, लेकिन मेरे बाद। लेकिन ये देखिए, अल्लाह का बंदा था, मुखलिस था, पैसों के लिए काम नहीं है, इधर काम आदमी कर रहा अल्लाह को खुश करने के लिए। सबसे आखिरी में ज़ैद बिन साबित अल खज़रजी अल अंसारी का नाम दर्ज करते हैं। उमर जो है रजिस्टर देकर बहुत खुश होते हैं, कहते हैं कि क्या है आखिरी में आपका नाम क्यों? एक कहकर जो है हज़रत ज़ैद बिन साबित को असहाबे बदर का हिस्सा देते हैं। असहाबे बदर के लिए वजीफा था, कितना वजीफा? 2000 दिरहम सालाना, 4000 दिरहम, 5000 दिरहम सालाना, इस तरीके से वजीफे बांटते थे हजरत उमर। तो ज़ैद बिन साबित के लिए का अगरचे के वो बदर के मैदान में नहीं गए, छोटे थे, उहद के मैदान में नहीं गए, लड़ाई इनकी शुरू हुई खंदक के दौर में, लेकिन हजरत उमर ने ज़ैद बिन साबित को असहाबे बदर का हिस्सा दे दिया। बोले कि तुम इस चीज के मुस्तहिक हो। ये था हजरत उमर के दौर में। और उसके बाद जो है हजरत उमर के दौर में कहत सारी आई, कहतुर रमादा के नाम से ये मशहूर कहत है। आपने इससे पहले भी सुना, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की दुआ के बाद बारिश हुई, ये कहत में हुआ ये कि पूरी जमीन सूख गई, जहां कहीं भी आप देखेंगे सिर्फ सूखे हुए कांटों के झाड़ है, सर और शादा भी खत्म होगी, लहलहाते हुए वो जो है घने गुंजान बाग मदीने में खत्म हो गए। तकरीबन जो है 6-7 साल तक ये इंतहाई धूप का माहौल था, तपती हुई धूप थी जो मदीने की जमीन को झुलसा दी। बहुत तकलीफ हुई, उमर बहुत दुआ किए, बहुत जो है मग़फ़िरत मांगी, यहां तक कि अमर बिन आस को खत लिखकर बोले कि मिस्र की जमीन में तुम जो है गवर्नर हो, तो मिस्र की जमीन अच्छी है, वहां पर पैदावार, वहां पर काश्तकारी अच्छी हो रही है, हम मुसलमानों की कुछ मदद कीजिए। जैसे ही जो है खत पहुंचना था, अमर बिन आस 20 जहाज, कितने 20 जहाज भरकर गल्ला भेजे, उसमें ढेर सारे खाने पीने की चीज थी, कपड़े थे, जो है मवेशी जानवर थे, सब आके जद्दा के एयरपोर्ट में उतरा, वहां के टर्मिनस में उतरा। तो उमर ने फौरन ज़ैद बिन साबित को बुलाए, बुलाकर बोले कि भाई ढेर सारा माल हमने इंपोर्ट किया है इजिप्ट से, अब चाहिए कि हम इसे तकसीम करें, आप एक रजिस्टर बनाए कि लोग जो है तकलीफ में है उनका रजिस्टर बनाए। तो ज़ैद बिन साबित अपने लोगों को रखकर मदीने में और आसपास के गांव में जो इंतहाई कस्ब मुर्सी की हालत में तकलीफ में थे, रजिस्टर बनाते हैं। सबका रजिस्टर बना के जब माल आया तो मसला यह पेश आया कि कैसे तकसीम करें, कौन आया किसे दे, कौन तकलीफ में, कौन तकलीफ में है, कैसे मालूम हो? तो ज़ैद बिन साबित बोले आपको नहीं मालूम, टोकन बेहतरीन सिस्टम है। बोले कि चेक का एक बेहतरीन सिस्टम है, उसे अपनाएं। तो सबसे पहले इस्लामी तारीख में, बल्कि अरब की तारीख में टोकन का सिस्टम कायम किया गया। क्या किया ज़ैद बिन साबित? एक कपड़ा, एक पेपर का टुकड़ा में पीछे जो है आदमी का नाम लिख के उमर बिन खत्ताब का सिल मार्केट टोकन डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। बोले कि मगरिब के बाद आके गंजी लेकर जाना जी, टोकन बांट दिया, सब में तकसीम कर दिया गया टोकन। और उसके बाद बैतुल माल में ज़ैद बिन साबित खड़ गए और टोकन देखते, लोग बोलते कि भाई आदमी जो है वाकई बहुत गरीब है। लोग आकर बोलते कि नहीं, मैं जो है मेरे 2 बीवियां हैं, 3 बीवियां हैं, बच्चे ज्यादा है, 2 घर संभालना है, तकलीफ है। बोलते कि ज्यादा दो, से ज्यादा दो, शादी शुदा को ज्यादा दो, कुंवारा है भाई, जाके शादी कर लेगा, उसके बाद भी देंगे। ये एक कहकर इस तरीके से जो भी 20 जहाज में गल्ला आया था, बड़ी आसानी से ज़ैद बिन साबित के एक टैक्टिस में तकसीम कर दिया गया। तो आप इसमें समझ सकते हैं ज़ैद बिन साबित के जहन कैसा था, कैसे फतीन आदमी थे, नई नई चीज इंट्रोड्यूस करें, हिसाब किताब में माहिर कोई नहीं थे, ज़ैद बिन साबित आगे आगे, और आप देख रहे हैं कि तकसीमात में कैसे आगे आगे हैं, और उसके बाद खत में आगे हैं, जबान में आगे हैं, कुरान में आगे हैं, फिक्र में आगे हैं। फिक्र का तो माजरा ऐसा है कि हजरत आयशा सबसे डरती हैं, सबसे डरती नहीं है आयशा, उमर से डरती नहीं है, मसला आ जाए बोल दीजिए तुम ना मालूम नहीं जाओ, मुझे मालूम है, उमर से नहीं डरती, लेकिन ज़ैद के मसला आ जाए बोलती है ज़ैद है, ज़ैद बिन साबित अल्लामा है, तो मसला इनसे छेड़ना आया तो सुसमत के छेड़े। तो एक मरतबा आयशा हदीस सुनाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे में आए तो असर के बाद 2 रकात नमाज पढ़े, असर के बाद 2 रकात नमाज पढ़े, इसलिए जायज है कि लोग असर के बाद 2 रकात पढ़ सकते हैं। ये मसला ज़ैद के पास पहुंचा, ज़ैद बोले अल्लाह ताला आयशा उम्मुल मुमिनीन पर रहम करें, मुमिनीन की माँ पर रहम करें, उनको मसला मालूम नहीं था, मैं उस मजलिस में बैठा हुआ था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर पढ़ के जो आम तौर पर 2 रकात पढ़ते हैं उस दिन नहीं पढ़े, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मेहमान आ गए थे, लोग ज़ियारत के लिए आ गए थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें बिजी हो गए थे, नमाज पढ़ने का मौका नहीं मिला। तो जब असर तक वो लोग बैठे थे, असर की नमाज पढ़ने के बाद जब हुजरे में गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो चीज याद आ गई होगी, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा है, वरना असर के बाद कोई रकात नहीं है। आयशा बोली ठीक है, ज़ैद बिन साबित है, खामोश रह जाए, फतवा उनके तरफ से। और उसके बाद ज़ैद बिन साबित मेरे दोस्तों सुन्नत की पैरवी ऐसी कि बड़े बड़ों को जो है खातिर में नहीं लेते। एक मरतबा
एक सहाबी थे उनका नाम शराह बिन, ये उम्र में छोटे थे, ये क्या करते थे मदीने में जो है परिंदे पकड़ते थे, जाला बिछा के मदीने परिंदे पकड़ते थे, लेकिन मदीने की जमीन में परिंदे पकड़ना जायज नहीं है, हरम की जमीन है मक्का मदीना, यह हरम कहलाता है, यहां पर शिकारी खेलना या फिर किसी जानवर को भगाना उसे दूर करना, यहां पर जो है कोई चीज पड़ी हुई है अल्लाह बिस्मिल्लाह शुक्रिया बढ़ा के डाले राज, यह हरम हरम की जमीन है, यहां की जो है ला युल्तकतु लकतुहा, यहां की चीजों को जो है नहीं ठहराया जाए, खास खूबी है, तो यहां के जानवरों के शिकार खेलना जायज नहीं है। तो ये जो सहाबी थे शराह बिन साद, ये क्या करते थे जाला बिछाकर परिंदों को पकड़ने के सामान मुहैया कर रहे थे, ज़ैद बिन साबित देखे चिखर बोले अबे नहीं मालूम तुझे ये हरम है, छोटे साबित है, वो डांट दिए, एक मर्तबा डांट कर भेज दिए, लेकिन चंद दिनों के बाद देख रहे हैं कि मार्केट में चुड़िया पकड़ रहे हैं, बुला के जो है एक छापड़ लगाए, बोले कि दोबारा ये जो है परिंदे पकड़ने के सिस्टम्स यहां मदीने में नहीं रहना, मदीना हरम है, इसकी खूबी है, इसकी इज्जत है, ये मोमिन इसकी इज्जत करता है, डांट कर भेज देते। इससे मालूम हुआ कि सुन्नत की जो है पैरवी इनके पास कितनी अहमियत रखती थी। एक मरतबा मरवान बिन हकम मदीने का गवर्नर था, जब भी मगरिब पढ़ाता इखलास सूरह फातिहा के बाद इखलास सूरह नास, इसके अलावा कुछ भी अल्लाह अकबर सूरह इखलास सूरह नास, अल्लाह अकबर सूरह इखलास सूरह नास, बिल्कुल छोटे छोटे सूरतों में पढ़ता। एक मरतबा सलाम फेरे उठकर मस्जिद में खड़े हो गए, बोले कि मालूम नहीं तुमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब में कभी कभार बड़ी सूरतें भी पढ़ाए हैं या हमेशा छोटी छोटी सूरतें, क्या है ये सुन्नत के खिलाफ है, ये वतीरा छोड़ दो। तो ज़ैद बिन साबित नसीहत करने में पीछे नहीं रहते थे। एक मरतबा लोग देखे कि मरवान के घर को जाकर वापस आ रहे हैं, तो लोग मिलकर बोले कि आप ज़ैद बिन साबित हैं, आप मरवान के घर को जा रहे हैं, वो तो जो है गवर्नर है, आप जैसे लोग उनके पास जाना जेबा नहीं देता। तो ज़ैद बिन साबित उस वक्त मशहूर हदीस सुनाते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि तीन ऐसी चीजें हैं जिससे मोमिन सेरी महसूस नहीं करता, उसका दिल नहीं भरता। सबसे पहले चीज क्या है, हर मसले में अल्लाह को खुश करने की कोशिश करें, हर मसले में अल्लाह को खुश करने की कोशिश करें। नंबर दो, वो जो हुक्काम होते हैं, जो उमरा होते हैं, उनकी नसीहत किया करते हैं, हुक्काम जो है उनकी नसीहत किया करते हैं। अद्दीन नसीहा लिल्लाह वली रसूलिही वली अइमतिल मुस्लिमीन व अम्मतिहिम, दीन नसीहत का नाम है, सबके लिए नसीहत है। तो दूसरी चीज क्या कहते हैं, हुक्काम की नसीहत, इससे मोमिन सेरी महसूस नहीं करता। तीसरी चीज, आदमी हमेशा जमात में मिलकर रहता है, जमात में मिलता है, बैठता है, लोगों के साथ मिल मिलकर रहता है, यह अहलुस सुन्ना जमात की खूबी है। तो ये हदीस सुनाते हैं तो लोग खामोश हो जाते हैं, तो कहते हैं कि मैं मरवान को नसीहत करने गया था। तो एक मरतबा ज़ैद बिन साबित मदीने में घोड़े में बैठकर जा रहे हैं, तो इब्ने अब्बास तर्जुमानुल कुरान मुफस्सिरुल कुरान आगे बढ़कर आकर घोड़े का लगाम थाम लेते हैं, कहते हैं कि मैं तुमको लेकर चलूंगा। ज़ैद बिन साबित बोले अम्मा रसूल इब्न अम्र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है चचेजाद भाई हैं, आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के हैं, आप तर्जुमानुल कुरान हैं, आप मेरे घोड़े का लगाम मत पकड़िए। तो इब्न अब्बास बोले कि हम लोगों को हुक्म है कि हमारे उलमा के साथ इस तरीके से पेश आए, उलमा का एहतराम करें। कौन है मेरे दोस्तों, इब्न अब्बास, किसकी एहतराम कर रहे हैं, किसकी इज्जत कर रहे हैं, ज़ैद बिन साबित, लगाम पकड़े। ज़ैद बिन साबित कहते रहे, अब्दुल्ला बिन अब्बास बहुत दूर तक उनके घोड़े को लेकर जाकर जो है छोड़े। इससे मालूम होता है कि ज़ैद बिन साबित की कितनी अहमियत थी मुसलमान उलमा के पास। इस तरीके से एक मरतबा अब्दुल्ला बिन उमर, एक वाकया बोल के बात खत्म करता हूं, बाजार में तेल बेच रहे थे, तेल की बिक्री कर रहे थे, तो एक आदमी तेल खरीद लिया, खरीदने के बाद आदमी बोला कि लो पैसे ये लो, नहीं ये कह रहा कि मैं बाद में आकर पैसे दूंगा, ये कहकर चला गया, आप इधर ही रहें। इत्तफाक से हुआ ये कि अब्दुल्ला बिन उमर जो है पैसे से जो है दूसरी चीज खरीदे, खरीद कर उसी जगह रख ली और चाहते थे कि उस चीज को बेचें, चाहते थे कि उस चीज को बेचें। अभी एक आदमी से खरीदे हैं, एक चीज बेचकर एक चीज खरीदे हैं, अपने पास उस चीज को रखे हैं, चाहते थे कि उसी जगह से बेच दे, तो बेचना चाहे। तो ज़ैद बिन साबित आकर उनका हाथ पकड़े, बोले कि क्या तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं सुना कि जब तक आप अपनी चीज को खरीद कर उसे मुंतकिल नहीं करते उसे मत बेचे। बहुत बड़ी हिकमत है मेरे दोस्तों, अगर आप किसी चीज को खरीदे हैं, दुकान में गए, दुकान में खरीदे, दुकान से नहीं बेचना चाहिए, खरीद कर अपने कब्जे में ले, अपनी जगह लाए, अपनी जगह से बेचे। यही उसूल है, यही सुन्नत का तरीका है, इसमें इख्तलाफात नहीं आएंगे, ढेर सारे मसाइल का हल यहीं पर है। तो इसे मालूम हुआ कि ज़ैद बिन साबित अब्दुल्ला बिन उमर जैसे शख्सियत के हाथ पकड़ते थे, उन लोगों को नसीहत किया करते थे, उन लोगों को तालीम दिया करते थे, इससे इनका बुलंद मर्तबा, इनसे इनका बुलंद जो है पाया मुसलमान उलमा के पास, खास तौर पर सहाबा
علماء کے پاس کتنی بڑی اہمیت رکھتی تھی. بس اسے اپنی بات ختم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے نقش قدم پر چل کر جنت حاصل کرنے کی توفیق بخشے. ان کی زندگی سے نصیحت یہ ہے کہ آدمی اگرچہ کہ ایک ہے سو آدمی کا کام کر سکتا ہے. ہاں عام طور پر ہمارے ذہن کیا ہے, ہم سوچتے ہیں کہ ایک آدمی یہ کام کرے, لیکن زید بن ثابت کی زندگی میں دیکھیے, یہ سات زبانوں کے ماہر تھے, حساب کتاب کے ماہر تھے, فقہ کے ماہر تھے, انہیریٹنس کے ماہر تھے, اور اس کے بعد قاضی تھے, مفتی تھے, نماز پڑھاتے تھے. تو اسے معلوم ہوا ایک آدمی ڈھیر سارے کام کر سکتا ہے. یہ جو انسان کا ذہن ہے غیر معمولی ذہن ہے, یہ کام کے لیے نہیں ہے, یہ کام ہزار کام کر سکتا ہے یہ ذہن. تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ اس کے ذہن کو اچھی طریقے سے استعمال کرے اور جس سے بھی جو ہے لوگوں کو فائدہ ہو اس میں اس کا ذہن استعمال کرے. اصل چیز آدمی کے جو ہے ٹائم کے استعمال کرنے کا. اکثر اور بیشتر لوگ ٹائم کا استعمال نہیں جانتے, بیکار کرتے ہیں ٹائم. جو آدمی ٹائم کی اہمیت جانتا ہے, اسے صحیح معنی میں استعمال کرتا ہے, غیر معمولی کام کر سکتا ہے. جو معمولی آدمی ایک دن میں کر سکتا ہے, یہ ایک گھنٹے میں کر سکتا ہے. ٹائم کی اہمیت جانے آدمی, ٹائم کی اہمیت جان کر اسے صحیح معنی میں استعمال کرے تو کہیں کا کہیں پہنچ جا سکتا ہے. آپ کے سامنے ڈھیر سارے مثال ہے. ایک آدمی ڈھیر سارے کام کیا. ایک بہت بڑے عالم تھے, ان کا نام تھا ابن عقیل. ان کے تعلق سے آتا ہے کہ انہوں نے یہ کتاب لکھی جس کے 500 والیومز تھے. یہ کتاب لکھے ہیں جس کے والیومز کتنے ہیں, 500 ہے, 500 والیومز ہے. یونیورسٹیز مل کے لکھے بھی لکھ سکتے. ایک آدمی کام کیے ہیں. اہل علم میں ایسے ایسے لوگ گزرے ہیں. ایک آدمی ہے 300 تصنیفات ہیں ان کی. ایک آدمی ہے 400 کتابیں لکھے ہیں. ایک آدمی ہے جن کے میدان میں ہیں, قضا میں ہیں, محکمے میں, جہاں کہیں بھی دیکھے گئے لوگوں کو فائدہ پہنچاتے رہے. ایک ایسے آدمی صحیح معنی میں وقت کا استعمال کرے. بیکار چیزوں میں, لہو چیزوں میں, کھیل کود میں آدمی اپنا وقت ضائع نہ کرے. آدمی وقت کو صحیح معنی میں استعمال کرے تو غیر معمولی کام کر سکتا ہے, لوگوں کو غیر معمولی فائدہ پہنچا سکتا ہے. وقت کا صحیح معنی میں استعمال کرنا زید بن ثابت سے سیکھے. آپ صبح سے شام تک بزی ہیں, جو بھی کام کرتے ہیں سب کو فائدہ ہو رہا اور ہر میدان میں آگے ہیں. اور دوسری نصیحت ان کی زندگی سے, آدمی کے لیے صرف ایک زبان کے ہو کے رہنا, اللہ ہماری زبان اردو بھائی, ہماری زبان تمل, یہ مرتے دم تک خبر میں گئے تو یہ زبان لے کے جائیں گے, یہ سوچ کر آدمی رہے تو کچھ بھی نہیں سیکھ سکتا. آدمی جو ہے زبانیں سیکھیں, اور سب سے پہلے عربی زبان سیکھیں جو قرآن کی زبان ہے. ہم جو ہے انگریزی زبان سیکھتے ہیں, یہ زبان سیکھتے ہیں, وہاں بڑی بڑی کتابیں پڑھتے ہیں, لیکن کبھی بھی ہم کو توفیق نہیں ہوتی کہ ہم عربی زبان سیکھیں. اللہ کے اس کلام کو اللہ کی زبان سے سمجھے. کب تک ٹرانسلیشن سے مسئلہ چلتا رہے گا, کب تک ٹرانسلیٹریشن سے مسئلہ چلتے رہے گا, کب تک جو ہے انگلش کے جو ہے کامنٹری سے مسئلہ چلتے رہے گا. کیوں ہم ڈائریکٹ قرآن کی زبان کو قرآن کی زبان سے نہ سیکھیں, کیوں قرآن کو عربی سے نہ سمجھیں؟ تو زید بن ثابت کی زندگی سے ہمارے لیے نصیحت ہے کہ آدمی ایک زبان نہیں بلکہ سات سات زبانوں کا ماہر ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں زید بن ثابت صرف 15 دن میں عبری زبان کے ماہر, 15 دن میں سوریانی زبان کے ماہر, فارسی جانتے تھے تھوڑی بہت, اور حبشی جانتے تھے, رومی جانتے تھے. یہ سب کیا ہے, ایک آدمی ہے, اتنے سارے کام, اس کے ساتھ زبانوں میں مہارت. تو میرے دوستوں, آدمی صحیح معنی میں وقت کا استعمال کرے تو غیر معمولی گل کھلا سکتا ہے, غیر معمولی لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتا ہے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.